वेलकम बैक। बलदियाती खबरों का बाकायदा आगाज करते हुए शहर कराची की सड़कों के हवाले से आपको बताएंगे। जहां पर वक्त बदल गया, अदवार बदले, हुकूमतें बदली और ना बदल सकी तो शहर कराची की किस्मत ना बदल सकी और कराची की खस्ता हाल सड़कें शहरियों के लिए वबाल जान बन गई हैं। जबकि टूटी फूटी सड़कें मुश्किलात में इजाफा करने लगी, शहरी कमर और जोड़ों की बीमारियों में मुब्तला होने लगे। नॉर्थ नाजमाबाद था नया नाजमाबाद फ्लाईओवर, गुलिस्तान इकबाल अंडरपास समेत मुख्तलिफ मकामात पर दीगर मनसूबों पर है। जहां पर वक्त भी बदला, अदवार बदले, हुकूमतें बदली, मगर जो ना बदल सकी वो है कराची की किस्मत। कराची की खस्ता हाल सड़कें शहरियों के लिए वबाल जान बनी हुई हैं। टूटी फूटी सड़कें मुश्किलात में इजाफा करने लगी हैं, शहरी कमर और जोड़ों की बीमारियों में मुब्तला होने लगे। नॉर्थ नाजमाबाद था नया नाजमाबाद फ्लाईओवर, गुलिस्तान जौहर फ्लाईओवर, कयूमाबाद साइड एरिया, गुलशन इकबाल अंडरपास समेत मुख्तलिफ मकामात पर और दीगर मनसूबों पर काम जारी है। मगर इन मनसूबों की वजह से शहर कराची के लोग मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होने लगे हैं और इंतहाई परेशानी का शिकार दिखाई देते हैं। मिनटों का सफर घंटों में तब्दील हो चुका है, जबकि टूटी फूटी सड़कें इस वक्त वबाल जान बनी हुई हैं। वक्त बदल चुका है मगर शहर कराची की किस्मत ना बदल सकी। कराची की खस्ता हाल सड़कों पर शहरी वबाल जान बन चुकी हैं और टूटी फूटी सड़कें मुश्किलात में इजाफा करने लगी हैं। कराची में तरक्याती काम शहरियों के लिए दर्द सर ही नहीं, सर का दर्द बन गए। बदलते मौसम के साथ खुदी सड़कों से उड़ने वाली मट्टी धूल से शहरियों का हुआ नजला जुकाम, ट्रैफिक का जाम होना हुआ आम, अतराफ के कारोबार का हुआ काम तमाम। तरक्याती कामों की रफ्तार में सुस्ती उजड़ रही है कराची की हर बस्ती। शहरी कहते हैं तरक्याती कामों से आवाम को सहूलत पहुँचाने के लिए जल्द मुकम्मिल कराया जाए। शहरी धूल मट्टी से बीमार हो रहे हैं। मैं इतना कहूँगा कि जितना भी ये काम हो रहे हैं ये सुस्त रवाई का शिकार है। बराबर में सारे कटरी खुली हुई है, ये बीमारी की सबब है। और धूल मिट्टी यहाँ पे नहीं कि खाली सब्जी मंडी में काम हो रहा है, यहाँ पे तमाम कराची में धूल मिट्टी उड़ रही है। इनका पूछने वाला कोई नहीं है, इनका पूछ होना चाहिए, गवर्नमेंट को एक्शन लेना चाहिए। शहरियों का कहना है ट्रैफिक जाम में गाड़ी चलाना तो मुश्किल है ही, मगर गर्द गुबार से बीमार होने पर घर चलाना भी मुश्किल हो रहा है। हुकूमत सिंध का आवाम को सहूलत पहुँचाने के लिए तरक्याती कामों का होना खुश आइन बात है, मगर जरूरत इस अमर की है कि तरक्याती कामों में तेजी लाकर आवाम को परेशानी से बचाया जाए। कैमरामैन तारिक अशफाक के साथ हफीज अंसारी, मेट्रो वन न्यूज, कराची। कराची में तरक्याती काम मसाइल में कमी के बजाय इजाफा करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में यूनिवर्सिटी रोड पर BRT मंसूबा आवाम के लिए दर्द सर बन गया है। आधी आधी सड़कें बंद होने से मिनटों का सफर घंटों का बन चुका है, जबकि जगह जगह खुदाई से उड़ने वाली गिर्द गुबार से शहरी सांस के बीमारियों में मुब्तला होने लगे हैं। कराची में होने वाले तरक्याती काम मसाइल में कमी के बजाय इजाफा करने लगे हैं। यूनिवर्सिटी रोड पर BRT मंसूबा आवाम के लिए दर्द सर बन चुका है। आधी आधी सड़कें बंद होने से मिनटों का सफर घंटों में तब्दील हो गया। जगह जगह खुदाई से उड़ने वाले गर्द गुबार से शहरी सांस की बीमारियों में मुब्तला होने लगे हैं, जबकि दीगर बीमारियों ने भी उन्हें आ लिया है और इस वक्त वबाल जान बन चुके हैं। वो दीगर मंसूबे जो इस वक्त शहर कराचियों के मसाइल में कमी लाने के लिए किए जा रहे थे, मगर उनमें कमी आने के बजाय इजाफा ही देखा जा रहा है और तरक्याती काम अब मसाइल में कमी लाने के बजाय इजाफे का सबब बन रहे हैं। शहर कराची की मजीद तरक्की के लिए जहाँ मुख्तलिफ शाहराहों पर वफाकी गवर्नमेंट और सूबाई गवर्नमेंट की जानिब से तरक्याती काम जारी हैं, वहीं शहरियों के लिए ये काम दर्द सर भी बनते जा रहे हैं। जाम होना और गर्दो गुबार किसी अजियत से कम नहीं। शहरियों का कहना है कि मुख्तलिफ शाहराहों पर होने वाले काम दर्द सर ही नहीं बल्कि सर का दर्द बन गए हैं। इसका तो गवर्नमेंट को ही सोचना चाहिए, क्योंकि जब इस तरह का रोड वगैरह बनाते हैं इसका डाइवर्शन पहले होना चाहिए ताकि ये मसले ना हो। अब ये देखें ना, आप किस तरह गलत रॉन्ग साइड आके हम लोग बाइक में, क्योंकि आगे पूरा जाम है। पूरे हफ्ते से पूरे महीने हो गए रोड पूरा खराब है। पूरे लोगों को कमर के मसले हो रहे हैं, सांस के मसले हो रहे हैं, इसी वजह से कोई कुछ करता ही नहीं है। तिब्बी माहिरीन का भी कहना है कि बदलते मौसम के साथ खुदी सड़कों से उड़ने वाली मिट्टी धूल से शहरी नजला जुकाम और दीगर बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। कैमरामैन साजिद अंसारी के साथ इदरीस सराई, मेट्रो वन न्यूज, कराची।
وقت اور ادوار بدلنے کے باوجود شہر کراچی کی قسمت نہیں بدل سکی ہے اور دیکھا جاتا ہے کہ کراچی کی خستہ حال سڑکیں شہریوں کے لیے وبال جان بن چکی ہیں۔ ٹوٹی پھوٹی سڑکیں مشکلات میں اضافہ کر رہی ہیں۔ شہری کمر اور جوڑوں کی بیماریوں سمیت دیگر بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ نارتھ ناظم آباد سے نیا ناظم آباد فلائی اوور، گلستان جوہر فلائی اوور ہو یا قیوم آباد سائیڈ ایریا گلشن اقبال انڈر پاسز ہوں اور دیگر بھی ترقیاتی کام جہاں پر سست روی سے جاری ہیں، لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ سندھ سرکار کا عزم بنیادی سہولیات و ضروریات عوامی دہلیز تک پہنچانا۔ سندھ سرکار کی جانب سے ایک بار پھر شہر بھر میں ترقیاتی کاموں کے جال بچھا دیے گئے۔ کراچی کے دیگر مقامات کی طرح سخی حسن چورنگی تا نیا ناظم آباد تک نئے فلائی اوور کی تعمیر جاری ہے، جس نے شہریوں کا دل جیت رکھا ہے۔ عوام کا کہنا ہے یہ سخی حسن سے شروع ہو رہا ہے اور فلائی اوور یہ نیا ناظم آباد کی طرف جا رہا ہے اور یہ بہت سندھ حکومت کی طرف سے اچھا اقدام ہے۔ اس میں یہ ہے کہ سفر میں مشکلات بھی درپیش نہیں ہوں گی اور ہم مثلا جو آدھا گھنٹہ یا پونا گھنٹہ میں جانے سے نیچے سے لگتا ہے، فلائی اوور سے ہمیں 10 یا 15 منٹ تقریباً آدھے یا پونے گھنٹے کی مسافت ہمیں اللہ پاک وہ کیا نام ہے گورنمنٹ کی طرف سے یہ ہمارے کو یہ فلائی اوور جو بن رہا ہے اس کی وجہ سے ہمارے کو فائدہ ہوگا۔ کراچی کی صورتحال تو سب کے سامنے ہی ہے، ہر جگہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور جہاں سے نکلو مطلب ڈیزرٹ ہے، ہر جگہ ریت ہی ریت ہے، دھواں ہی دھواں ہے۔ آپ کو ہی پتہ ہے ہم لوگ جو سفر ہمارا آدھے گھنٹے کا ہے وہ 1.5 گھنٹہ آپ میرے حال دیکھ رہے ہوں گے۔ میں سفر کر کے آیا ہوں ابھی اپنی جاب سے، تو آپ کے سامنے یہ سارے معاملات کراچی کا جو حال ہوا ہے۔ اپنے مدد آپ ہیں اور اگر دیکھا جائے تو میرے حساب سے تو تقریباً آئندہ 5 سال میں بنگال بن جائے گا۔ جیسے آپ یہاں سے آپ سخی حسن چورنگی جاؤ گے نا بنگال کے اندر تو آپ کو تقریباً آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ لگ جاتا ہے۔ تو اسی طرح وہ کوئی منمانی نہیں ہے، جہاں ٹریفک والے کھڑے ہوئے وہاں پہ لوگ رون ہوئے آ رہے ہیں، جہاں مرضی ہے جہاں گھسے۔ ترقیاتی کاموں کے باعث اطراف کی شاہراہوں پر ٹریفک کی روانی بھی خاصا متاثر ہے اور شہریوں کا منٹوں میں طے ہونے والا سفر کئی گھنٹوں کی مسافت پر آ پہنچا ہے، جس سے شہری وقتی طور پر ذہنی کرب میں مبتلا ہے۔ کیمرہ مین طارق اشفاق کے ساتھ احمد اسحاق، میٹرو 1 نیوز، کراچی۔ تحریک انصاف کے رہنما خرم شیر زمان کا بلدیہ عظمی کراچی کے سٹی وارڈن کے پلاٹ کا دورہ اور پلاٹ پر موجود خستہ حال بسوں کی حالت زار سے متعلق ویڈیو جاری کر دی۔ کہتے ہیں نئی بسیں متعارف کروائی جا رہی ہیں اور پرانی بسوں کو زنگ لگ رہا ہے۔ کراچی والوں کا پیسہ بے دردی سے برباد کیا جا رہا ہے۔ کراچی والوں کا پیسہ گرین میٹرو بس سروس کی شکل میں گل سڑ رہا ہے۔ تحریک انصاف کے رہنما خرم شیر زمان کا بلدیہ عظمی کراچی کے سٹی وارڈن کے پلاٹ کا دورہ اور اس دورے پر پلاٹ پر موجود خستہ حال بسوں کی حالت زار سے متعلق ویڈیو جاری کر دی۔ کہتے ہیں نئی بسیں متعارف کروائی جا رہی ہیں اور پرانی بسوں کو زنگ لگ رہا ہے۔ کراچی والوں کا پیسہ بے دردی سے برباد کیا جا رہا ہے۔ کراچی والوں کا پیسہ گرین میٹرو بس سروس کی شکل میں گل سڑ رہا ہے۔ شہر کراچی کی گرین سروس بسز کے حوالے سے تحریک انصاف کے رہنما خرم شیر زمان کا بلدیہ عظمی کراچی کے سٹی وارڈن کے پلاٹ کا دورہ، پلاٹ پر موجود خستہ حال بسوں کی حالت زار سے متعلق ویڈیو جاری کر دی ہے۔ کہتے ہیں کہ نئی بسیں متعارف کروائی جا رہی ہیں اور پرانی بسوں کو زنگ لگ رہا ہے۔ کراچی والوں کا پیسہ بے دردی سے برباد کیا جا رہا ہے۔ کراچی والوں کا پیسہ گرین میٹرو بس سروس کی شکل میں گل سڑ رہا ہے۔ وارڈن ڈپارٹمنٹ جو ہے کے ایم سی کے ایک پلاٹ میں کھڑا ہوں اور یہ میں دکھانا چاہتا ہوں کہ صوبہ سندھ کے لوگوں کے پیسوں کو کس طرح برباد کیا جا رہا ہے اور کراچی کے لوگوں کو کس طرح جو ہے برباد کیا جا رہا ہے ان کے پیسوں کو۔ یہ دیکھیں بہت بڑی تعداد کے اندر یہاں پہ بسز کھڑی ہوئی ہیں، بے شمار بسز یہاں پہ کھڑی ہیں جو کہ زنگ کھا رہی ہیں، گل رہی ہیں، سڑ رہی ہیں اور کراچی کے لوگوں کو اچھے ٹرانسپورٹ کا نظام نہیں مل رہا، بلکہ نئی نئی بسیں خریدی جا رہی ہیں۔ رادر دین ان بسوں کو ٹھیک کیا جائے اور جو ہے نئی بسوں کو خریدا جا رہا ہے۔ جی یہ دیکھیں یہ ایک ویو میں آپ کو اور دے رہا ہوں، یہ لائنیں لگی ہوئی ہیں اس طرح بس کی، بس کے اوپر کیا لکھا ہوا ہے گرین میٹرو سروس۔ یہ دیکھیں گرین میٹرو سروس، یہ یہاں پہ تقریباً جو ہے نا میرے خیال سے 200-250 یا 300 بسز یہاں پہ کھڑی ہوئی ہوں گی جو کہ زنگ کھا رہی ہیں، ان کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے، اس کا سامان چوری ہو رہا ہے۔ یہ دیکھیں اس کی کیا حال کیا ہوا ہے، اس کا حشر دیکھیں، یہ کراچی والوں کا پیسہ ہے جس کو برباد کیا ہوا ہے۔ آئیے ذرا اندر آ کے میں چاہتا ہوں کہ اس کو دکھایا جائے کہ یہ بسز کا کیا حال ہو رہا ہے، کس طرح یہاں پہ بسز کو برباد کیا جا رہا ہے۔ یہ دیکھیں
یہ کراچی والوں کا پیسہ ہے، یہ صوبے سندھ کا پیسہ ہے. نئی بسز خریدی جا رہی ہیں، بنسبت ان تمام بسوں کو یہ سنبھالتے اور ان کو برباد کرتے. یہ کے ایم سی کے ایک پلاٹ کے اندر جو ہے گلشن کے اندر یہ بسز کھڑی ہوئی ہیں اور یہ بہت بڑی تعداد میں ہے. یہ صوبے سندھ کے عوام کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ کس طریقے سے برباد کیا جا رہا ہے آپ کے پیسوں کو، ٹیکس پیئرز کے پیسے کو. اب تحریک انصاف ہی ہے جو شہر کے نظام کو ٹھیک کرے گی. 15 جنوری کو کراچی میں بلدیاتی الیکشنز میں پاکستان تحریک انصاف کراچی میں اپنا میئر لے کر آئے گی. چیف سیکریٹری سندھ سہیل راجپوت کی زیر صدارت اجلاس منعقد ہوا، جس میں 50 کرپٹ افسران کے خلاف تحقیقات کی منظوری دے دی گئی. مختلف منصوبوں میں کرپشن میں ملوث افسران کے خلاف FIR درج کرانے کا بھی فیصلہ کر لیا گیا ہے. حیدرآباد میں غیر قانونی تعمیرات میں ملوث SBCA کے سابق ریجنل ڈائریکٹر نوید عاصم کے خلاف بھی تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے. چیف سیکریٹری سندھ سہیل راجپوت کی زیر صدارت اجلاس منعقد ہوا، جس میں 50 کرپٹ افسران کے خلاف تحقیقات کی منظوری دے دی گئی ہے. مختلف منصوبوں میں کرپشن میں ملوث افسران کے خلاف FIR درج کرانے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ حیدرآباد میں غیر قانونی تعمیرات میں ملوث SBCA کے سابق ریجنل ڈائریکٹر نوید عاصم کے خلاف بھی تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے. جبکہ چیف سیکریٹری سندھ سہیل راجپوت کی زیر صدارت یہ اجلاس منعقد ہوا، جس میں 50 کرپٹ افسران کے خلاف تحقیقات کی منظوری دی گئی ہے. مختلف منصوبوں میں کرپشن میں ملوث افسران کے خلاف FIR درج کرانے کا بھی فیصلہ کر لیا گیا ہے. حیدرآباد میں غیر قانونی تعمیرات میں ملوث SBCA کے سابق ریجنل ڈائریکٹر نوید عاصم کے خلاف بھی تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے. گورنر سندھ کامران خان ٹسوری کا عوامی مسائل حل نہ کرنے والے محکموں کے خلاف اعلان جنگ. کہتے ہیں تمام فیصلے کھلی کچہریوں میں ہوں گے، ہم موجودہ صورتحال کے متحمل نہیں ہو سکتے، یہ سیاست کا نہیں کام کرنے کا وقت ہے، مسائل کے حل تک پیچھا نہیں چھوڑوں گا. گورنر سندھ کامران ٹسوری کا عوامی مسائل حل نہ کرنے والے محکموں کے خلاف اعلان جنگ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ تمام فیصلے کھلی کچہریوں میں ہوں گے، ہم موجودہ صورتحال کے متحمل نہیں ہو سکتے، یہ سیاست کا نہیں کام کرنے کا وقت ہے، مسائل کے حل تک پیچھا نہیں چھوڑوں گا، جبکہ تمام فیصلے کھلی کچہریوں میں کیے جائیں گے، ہم موجودہ صورتحال کے متحمل نہیں ہو سکتے ہیں. گورنر سندھ کامران ٹسوری نے عوامی مسائل حل نہ کرنے والے محکموں کے خلاف اعلان جنگ کر دیا ہے. اعلان جنگ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ تمام فیصلے کھلی کچہریوں میں ہوں گے، ہم موجودہ صورتحال کے متحمل نہیں ہو سکتے، یہ سیاست کا نہیں کام کرنے کا وقت ہے، مسائل کے حل تک پیچھا نہیں چھوڑوں گا. کراچی ایکسپو سینٹر میں سولر پاکستان ایگزیبیشن اور کانفرنس کا افتتاح گورنر سندھ کامران ٹسوری نے کر دیا. افتتاحی تقریب کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے گورنر سندھ کامران ٹسوری کا کہنا تھا کہ پنجاب کا مسئلہ قانونی ہے، ہم موجودہ صورتحال کے متحمل نہیں ہو سکتے، ملک معاشی بدحالی کا شکار ہے. دیکھیں یہ تو قانونی معاملات ہیں اور معاملات کورٹ میں جا چکے ہیں، تو اس پر تو میں زیادہ بات نہیں کر سکتا، لیکن میں یہ بات ضرور کروں گا کہ ہم ان ساری چیزوں کے متحمل نہیں ہو سکتے، نہ ہمیں ہونا چاہیے. اس وقت جو معاشی حالات پورے ملک کے ہیں اور اس وقت عوام جن مسائل کا شکار ہے، اس پر سے توجہ ہٹ کر ہم ان مسائل میں چلے جائیں کہ کون کیا بننے جا رہا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ عوام کے ساتھ ظلم اور زیادتی والی بات ہے. سب کو اپنا اپنا کام کرنا چاہیے، اس وقت سیاست نہیں کرنی چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں اس وقت صرف سیاست ہو رہی ہے. گورنر سندھ کامران ٹسوری کا مزید کہنا تھا کہ یہ سیاست کا نہیں کام کرنے کا وقت ہے، سیلاب زدگان اور بے روزگاری ہر کوئی نہیں سوچ رہا. گزشتہ 3 ماہ سے 80,000 افراد بے روزگار ہوئے ہیں. اسٹریٹ کرائم پر نوٹس لینے کی بات کی تو دوستوں نے کہا کچھ نہیں ہوا، مسائل کے حل تک پیچھا نہیں چھوڑوں گا، اب تمام فیصلے کھلی کچہری میں ہوں گے، ڈرگ مافیا سمیت ہر مافیا کے خلاف اعلان جنگ کرتا ہوں. کیمرامین ساجد انصاری کے ساتھ ادریس سرائی، میٹرو 1 نیوز، کراچی. ایڈمنسٹریٹر کراچی ڈاکٹر سیف الرحمان کا میٹرو 1 نیوز کا دورہ. اس دورے کے موقع پر کہتے ہیں کہ میٹرو 1 نیوز کراچی کی اہم آواز ہے. کراچی کے مسائل پر میٹرو 1 نیوز کی گہری نگاہ رہتی ہے. ہمارا عزم شہر کی روشنیوں اور اس کی پرانی شکل کو بحال کرنا ہے. بلدیہ عظمیٰ کراچی کے تحت ہونے والے تمام ترقیاتی کاموں کو جلد بائے تکمیل تک پہنچائیں گے. ایڈمنسٹریٹر کراچی ڈاکٹر سیف الرحمان کا میٹرو 1 نیوز کا دورہ.
دورے کے دوران ان کا کہنا ہے میٹرو ون نیوز کراچی کی اہم آواز ہے. کراچی کے مسائل پر میٹرو ون نیوز کی گہری نگاہ رہتی ہے. ہمارا عزم شہر کی روشنیوں اور اس کی پرانی شکل کو بحال کرنا ہے. بلدیہ عظمی کراچی کے تحت ہونے والے تمام تر ترقیاتی کاموں کو جلد پائے تکمیل تک پہنچائیں گے، جبکہ ہمارا عزم ہے کہ شہر کی روشنیوں اور اس کی پرانی شکل کو بھی بحال کیا جائے. کراچی کے مسائل پر میٹرو ون نیوز کی گہری نگاہ رہتی ہے. میٹرو ون نیوز کراچی کی اہم آواز ہے. بلدیہ عظمی کراچی کے تحت ہونے والے تمام تر ترقیاتی کاموں کو جلد پائے تکمیل تک پہنچائیں گے. ایڈمنسٹریٹر کراچی ڈاکٹر سیف الرحمان نے میٹرو ون نیوز کا دورہ کیا. اس دورے کے موقع پر ان کا کہنا تھا کہ میٹرو ون نیوز کراچی کی اہم آواز ہے. کراچی کے مسائل پر میٹرو ون نیوز کی گہری نگاہ رہتی ہے. ہمارا عزم روشنیوں کی اور اس کی پرانی شکل کو بحال کرنا ہے. میٹرو ون نیوز کی کاوشوں کو سراہنے کے لیے ایڈمنسٹریٹر کراچی ڈاکٹر سیف الرحمان نے میٹرو ون نیوز آفس کا دورہ کیا. میٹرو ون نیوز سے بات کرتے ہوئے ڈاکٹر سیف الرحمان نے شہر میں ہونے والے ترقیاتی کاموں میں دلچسپی کا اظہار کیا. کہا کہ ہمارا عزم ہے نہ صرف شہر کی روشنیوں کو بحال کرنا ہے بلکہ اس کی اصل حالت میں اسے واپس بھی لانا ہے. کراچی کے باغات ہیں ان کو بہتر کیا جائے گا. اسپورٹس گراؤنڈ ہے اس کو بہتر کیا جا رہا ہے. اس کے بعد جو ہاسپٹل ہمارا ہے عباسی شہید ہسپتال، کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز، گورنر صاحب کے بہت دل سے قریب ہے یہ تمام چیزیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ کراچی کے شہریوں کو بہترین صحت کی سہولیات دی جائیں. وہ ہم بہتر طریقے سے کریں گے. بہت ساری ایسی ہماری فیسلٹیز ہیں جو بند ہیں، جس میں لانڈی اسپورٹس کمپلیکس ہے اس کو ہم کھولنے جا رہے ہیں. دوسری ریکریشنل فیسلٹیز ہے اس کو ہم بہتر کریں گے. ایک سوال کے جواب میں ایڈمنسٹریٹر کراچی نے کہ الیکٹرک بل میں میونسپل ٹیکسز نہ لگانے کی نفی بھی کی. کہا کہ شہر کی ترقی کے لیے شہری اور صوبائی حکومتیں اب ایک پیج پر ہیں. ٹی وی لائسنس فی کی ہوتی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے کلیکٹ کرنے میں کافی اخراجات ہمارے ہوتے ہیں. بہت بڑا ہیومن ریسورس ہمارا لگتا ہے اور شاید ہم اتنا اچھا کلیکٹ کر بھی نہیں پاتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایسی یوٹیلیٹی نہیں ہے، بجلی، گیس، ٹیلی فون، انٹرنیٹ کی فیسلٹی کی اگر نہ ہو، ایک مہینے آپ نہ دیں تو آپ وہ منقطع ہونے کا ڈر خوف ہوتا ہے. اس موقع پر کنٹرولر نیوز آصف اقبال، پروڈیوسر ندیم عثمانی اور سینئر پرسن امتیاز میر نے ایڈمنسٹریٹر کراچی کا استقبال کیا. ایڈمنسٹریٹر کراچی ڈاکٹر سیف الرحمان کا کہنا ہے کہ کراچی کے تمام تر مسائل حل کرنے کے لیے کام شروع کر دیا ہے. ایڈمنسٹریٹر کراچی سیف الرحمان نے میٹرو ون نیوز کے پروگرام آج کی بات میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شہر کا انفراسٹرکچر بہتر کرنے کے لیے بہت فنڈز کی ضرورت ہے. کوشش کر رہے ہیں کراچی کی سڑکیں بہتر بنائیں. پانی کا بہت بڑا مسئلہ ہے جسے حل کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں. کراچی کے تمام پارکس کو بہتر بنایا جائے گا. جو پارکس KMC نہیں چلا سکتی وہ NGOs کو دیں گے. کراچی کے تمام مسائل حل کرنے کے لیے کام شروع کر دیا ہے. ایڈمنسٹریٹر کراچی سیف الرحمان نے میٹرو ون نیوز کے پروگرام آج کی بات میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شہر کا انفراسٹرکچر بہتر کرنے کے لیے بہت فنڈز کی ضرورت ہے. کوشش کر رہے ہیں کراچی کی سڑکیں بہتر بنائیں. پانی کا بہت بڑا مسئلہ ہے جسے حل کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں. کراچی کے تمام پارکس کو بہتر بنایا جائے گا. جو پارکس KMC نہیں چلا سکتی وہ NGOs کو دیں گے. ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ جب بھی ہمارے گھر میں کچھ لوگ باہر سے آ جائیں تو ہم کتنی تیاری کرتے ہیں، کراکری کی تیاری، کھانے پینے کی تیاری، راستہ، رہنے کی جگہ. تو شاید اس کے لیے اتنی تیاری نہیں ہوئی جس کی وجہ سے مشکلات کا شکار ہیں. ٹرانسپورٹ کی آپ نے بات کی تو ظاہر ہے لوگوں کو کمیوٹ کرنا ہوتا ہے. ایک بڑا شہر ہے اور جو روزگار کی جگہ ہے، ڈسٹرکٹ ساؤتھ کی مثال لیں یا ڈسٹرکٹ ایسٹ کی مثال لیں، تو سینٹرل ویسٹ ڈسٹرکٹ سے، کورنگی سے، لانڈی سے سب لوگ اس طرف آتے ہیں یا انڈسٹریل ایریا کی طرف جاتے ہیں. تو وہ کیسے جائیں گے؟ یا پھر بسز سے جائیں گے یا اپنی ٹرانسپورٹ استعمال کریں گے. ٹرانسپورٹ استعمال کریں گے تو سڑکوں کا استعمال ہوگا، اور جب سڑکوں کا بہت زیادہ استعمال ہوگا تو ویئر اینڈ ٹیئر ہوگا. اور جب ویئر اینڈ ٹیئر ہوتا ہے تو ظاہر ہے اسی کے کمپیٹیبلٹی کرتے ہوئے اس کو بننا چاہیے. لیکن ہم نے دیکھا وقت کے ساتھ کہ شاید اس طریقے کا میچ نہیں ہے دونوں میں، کہ جس طریقے کا انفلکس ہے اور جس طریقے کی انفراسٹرکچر مینٹیننس ہے وہ شاید نہیں ہوئی. لیکن پچھلے دنوں جب بارشیں بہت زیادہ ہوئیں تو یہاں کے انفراسٹرکچر کو بھی نقصان پہنچا. لیکن جو سابقہ ایڈمنسٹریٹر تھے انہوں نے کافی کارپیٹنگ کی، دوسری چیزیں کی.
میرا بھی یہی پلان ہے. جو کراچی کی مین 106 سڑکیں، ان میں سے 24 بڑی شاہراہیں، شارع فیصل ہے، شارع پاکستان ہے، شارع قائدین ہے، شہید ملت روڈ ہے، یونیورسٹی روڈ ہے، اسی طریقے سے کورنگی، لانڈی کی جو روڈز ہیں ان کو بہتر کیا جائے، ان کا پیچ ورک شروع کیا جائے. صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر ساجد جوکھیو نے ضلع کونسل کراچی کے دفتر میں اسپرے مہم کا آغاز کر دیا ہے. ضلع کونسل کراچی دفتر کے دورے کے موقع پر صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر محمد ساجد جوکھیو نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان کی واحد سیاسی جماعت ہے جس کو عوام کی پارٹی کہا جاتا ہے. اس کے زیر سایہ حکومت سندھ نے جہاں تعمیراتی میدان میں عوام کو بے مثال پروجیکٹ دیے ہیں، وہیں صحت عامہ کے شعبے میں اصلاحات لا کر انقلابی اقدامات کیے ہیں. ان کا مزید کہنا تھا کہ علاقوں میں متواتر جراثیم کش ادویہ کا چھڑکاؤ کیا جاتا ہے. اس سمت میں ضلع کونسل کراچی نے حکومت سندھ کے تعاون سے بہترین اقدامات کرتے ہوئے یونین کونسل کو جدید اسپرے مشین فراہم کی ہے. ضلع کونسل کی اسپرے ٹیم اپنی خدمات جاری رکھے ہوئے ہے. یقیناً یہ کام اتنا آسان نہیں جس کے لیے ایڈمنسٹریٹر اور ان کی ٹیم مبارکباد کے مستحق ہے. اس موقع پر پیپلز پارٹی ضلع ملیر کے صدر اور صوبائی مشیر سلمان عبداللہ مراد نے ایڈمنسٹریٹر ضلع کونسل کراچی نور حسن جوگیو، چیف آفیسر ایاز حمید اللہ بلوچ اور دیگر افسران بھی ان کے ہمراہ موجود تھے. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرقی سید شکیل احمد نے کہا ہے کہ ضلع شرقی کی بہتری کے لیے دستیاب وسائل میں ہر ممکن اقدامات کریں گے. ضلع شرقی میں بہترین بلدیاتی خدمات کی فراہمی اولین ترجیح ہے. مرحلہ وار بلدیاتی مسائل دور کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرقی سید شکیل احمد عوام کے مسائل کے حل میں متحرک. ایڈمنسٹریٹر ڈی ایم سی ایسٹ سید شکیل احمد اور میونسپل کمشنر فہیم خان سے ضلع شرقی کے علاقہ معززین نے ملاقات کی. علاقہ معززین نے اپنے اپنے علاقوں میں موجودہ مسائل کے حوالے سے انہیں آگاہ کیا. سید شکیل احمد نے اس موقع پر بغور مسائل سنے اور ان کے حل کے احکامات دیے. اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ مرحلہ وار بلدیاتی مسائل کو دور کرنے کے لیے دستیاب وسائل میں رہتے ہوئے اقدامات کیے جائیں گے. کوشش ہوگی کہ معمول کے کاموں کو معمول پر لانے کے ساتھ ساتھ جو مسائل فوری طور پر دور کیے جا سکتے ہیں انہیں فوری دور کیا جا سکے. دیکھیے، جب سے میں نے 4 سنبھالا جو سب سے بڑا ایونٹ ہمارے پاس آ گیا وہ چرچوں کے حوالے سے ہے. تو کل بھی ہمارا پرسوں بھی وزٹ رہا مختلف چرچوں میں، لائٹ کا، صفائی کا اور دیگر ایشو تھے. تو اللہ کا شکر ہے کہ وہ تقریباً 95% تو ہم نے مکمل کر لیا ہے. ابھی 1-2 گھنٹے میں انشاءاللہ اللہ چاہا تو وہ بھی چیزیں مکمل ہو جائیں گی. تو ہماری کنڈیشن اللہ قدر بہتر ہے، اللہ کا شکر ہے. انہوں نے کہا کہ ضلع شرقی کو بلدیاتی سہولیات سے آراستہ ضلع بنانا اولین ترجیح ہے. انہوں نے کہا کہ ضلع شرقی کی بہتری کے لیے علاقے معززین کا تعاون درکار ہوگا. جو مسائل ضلع شرقی میں موجود ہیں انہیں دور کرنے کے لیے مربوط حکمت عملی کے ساتھ کام کیا جائے گا. بہت سے دیکھیں جو یو سی لیول پہ معززین لوگ آئے تھے، علاقے کے لوگ آئے تھے، ان کی کمپلین جو سب سے زیادہ جو آ رہی ہے ایک تو سیوریج کی آ رہی ہے، دوسرے روڈ کی ہے، لائٹوں کی ہے. تو اس پہ انشاءاللہ اس ہفتے ہم اللہ نے چاہا تو کل پرسوں سے بلکہ عمل شروع کر دیں گے. لائٹیں بھی ہیں، کارپیٹنگ بھی ہے اور سیوریج کا ہے. تو ہم یو سی کو گلیوں کو پہلا فوکس کریں گے کیونکہ باہر کی روڈیں تو ماشاءاللہ بہتر ہے. تو ہماری یہی کوشش ہے کہ ہر یو سی میں کچھ نہ کچھ کام ہو اور نظر آئے. میونسپل کمشنر فہیم خان کا کہنا تھا کہ بلدیاتی مسائل دور کرنے کے لیے ایڈمنسٹریٹر ڈی ایم سی ایسٹ کی سربراہی میں محکمہ جات اپنا کردار ادا کریں گے اور جو بلدیاتی مسائل سامنے آئے ہیں انہیں دور کرنے کے لیے اقدامات بروئے کار لائے جائیں گے. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کورنگی محمد شریف خان کی ہدایت پر بلدیہ کورنگی کے ماڈل اور شاہ فیصل زون میں اسپرے مہم کا آغاز کر دیا گیا. محمد شریف خان کہتے ہیں بلدیہ کورنگی کی حدود میں گلی محلوں میں مساجد، امام بارگاہوں، مدارس اور مارکیٹس میں اسپرے مہم کو یقینی بنا کر لوگوں کو مختلف وبائی امراض سے محفوظ کیا جائے گا. بلدیہ کورنگی کو ڈینگی فری ضلع بنانے کا عزم. بلدیہ کورنگی کے ماڈل اور شاہ فیصل زون میں ایڈمنسٹریٹر کورنگی محمد شریف خان کی ہدایت پر اسپرے مہم کا آغاز کر دیا گیا. مہم کے دوران بلدیہ کورنگی کے حدود میں گلی محلوں میں مساجد، امام بارگاہوں، مدارس اور مارکیٹس میں اسپرے کیا جائے گا. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کورنگی محمد شریف خان نے اسپرے مہم کو یقینی بنانے کے لیے افسران کو ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ بلدیہ کورنگی نے ادویات کی خریداری اور گلی محلوں میں موٹر سائیکلوں کی مدد سے اسپرے مہم کو کامیاب بنانے کے لیے تمام کاوشوں کو بروئے کار لاتے ہوئے عوام کو صاف ستھرا ماحول ان کی دہلیز پر پہنچانے کا عزم کیا ہوا ہے. ہم نے کل سے جیسے مجھے چارج ملا ہے ایڈمنسٹریٹر کورنگی کا، تو کورنگی کی ڈسٹرکٹ میں جتنے بھی چرچ اور جو ہمارے کرسچن بھائی ہیں ان کی جو آبادی ہیں وہاں کا میں نے وزٹ کیا، اور جو صفائی ستھرائی کے حوالے سے، لائٹنگ کے حوالے سے
कल से काम शुरू हुआ अपना, लेकिन आज हमने जो है स्प्रे का भी किया, क्योंकि कराची में भी डेंगू का बहुत ज़्यादा जो है ना वो मर्ज जो है फैला हुआ है। तो ये कहा कि अभी पहले जो हमारे यहाँ क्रिश्चियन आबादी है वहाँ पे पहले कर ले जाए। बाकी हमारे जो 4 जोन हैं, 4 जोनों में हर जोन में रोज़ाना 2 दिन तक स्प्रे होता रहेगा, ताकि डेंगू मच्छरों का खात्मा हो सके। उन्होंने मजीद कहा कि इस सिलसिले में महकमा सैनिटेशन और महकमा बागात की टीमें तैयार की गई हैं, जो कि अल सुबह और मगरिब के औकात में गली मोहल्लों में मसाजिद और इमाम बारगाहों के अतराफ स्प्रे करेंगी, जबकि कारोबारी इलाकों में रात के औकात में स्प्रे मुहिम को यकीनी बनाया जाएगा। तमाम कामों की खुद निगरानी कर रहे हैं और इसमें किसी किस्म की कोताही और गफलत बरतने वाले मुलाजमीन के खिलाफ सख्त तादीबी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। महकमा बागात और महकमा सैनिटेशन रोजाना की बुनियाद पर म्यूनिसिपल कमिश्नर ऑफिस में रिपोर्ट जमा करवाएंगे। इलाका मकीनों ने बल्दिया कोरंगी की जानिब से स्प्रे मुहिम को सराहते हुए कहा कि उम्मीद है कि स्प्रे मुहिम से डेंगू के मर्ज में कमी आएगी। एडमिनिस्ट्रेटर जिला कौंसिल कराची नूर हसन जोगियो कहते हैं, हम जो इक़दामात उठाते हैं मफातिह आमा के सिलसिले में, इससे हमारे इदारे की शान में इजाफा होता है। कभी कभी देखने में आता है कि कुछ अनासिर अपनी ज़ातियात को फरोग देते हैं। जिला कौंसिल कराची के अफसरान के साथ वसाइल में इजाफे के हवाले से इजलास की सदारत करते हुए एडमिनिस्ट्रेटर जिला कौंसिल कराची नूर हसन जोगियों ने कहा कि जिला कौंसिल की हदूद में मेमन गोट, काठोर, इब्राहिम हैदरी, गुलशन हदीद, पोर्ट कासिम ऐसे इलाके हैं जहां तिजारती सरगर्मियां सबसे ज्यादा हैं। यहां से जो निजी इदारे आमदनी हासिल कर रहे हैं, इसमें जिलाई टैक्स की आमदन ना होने के बराबर है। इस हवाले से दीगर जिलाई इदारे अपने रवाबित की बदौलत महकमा टैक्स की मुआवनत करें, ताकि आमदन में मरबूत हिकमत अमली से इजाफा किया जा सके। इजलास में टैक्स आमदन में इजाफे के हवाले से मुख्तलिफ तजावीज़ पेश की गई हैं, जिस पर मुकम्मल तबादला ख्याल किया गया। उनका मजीद कहना था कि हमने जो तजावीज़ जमा की हैं, उनमें से हुकूमत सिंध के कवानीन के मुताबिक जो भी होंगी, उनको यकजा करके नया प्लान तश्कील दिया जाएगा। इस मौके पर चीफ ऑफिसर अयाज हमीदुल्लाह बलूच, अफसर आला मालियात इफ्तिखार दायो, डायरेक्टर एडमिन हाजी शरीफ शेख, डिस्ट्रिक्ट इंजीनियर मुमताज अली जरदारी, सैयद आसिफ शाह, डायरेक्टर परचेज मुश्तबा खान, डायरेक्टर इश्तिहारात सैयद नादिर शाह, मालियाती अफसर तौफीक जोगियो, डायरेक्टर प्रॉपर्टी सुहेल यार खान, बजट ऑफिसर काशिफ बलूच, DEHP फैसल राजपूत, PS फिदा जोखियो, इंजीनियर सैयद मजहर शाह और दीगर भी मौजूद थे। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया कोरंगी मोहम्मद शरीफ खान कहते हैं, सिंध भर और खास तौर पर बल्दिया कोरंगी में रहने वाले तमाम मसीही बिरादरी को क्रिसमस की दिली मुबारकबाद पेश करते हैं। डायरेक्टर सैनिटेशन के हमरा क्रिसमस का केक काटने के मौके पर एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया कोरंगी मोहम्मद शरीफ खान ने कहा कि बल्दिया कोरंगी भी अक़लियतों के मसाइल हल करने के लिए पुरअज़्म है। पाकिस्तान में अक़लियती मुल्क की तरक्की और खुशहाली में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही है। इस मौके पर एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया कोरंगी मोहम्मद शरीफ खान ने डायरेक्टर सैनिटेशन सलीम रजा के हमरा मुख्तलिफ चर्चों में केक काटा और गुलदस्ते पेश किए। म्यूनिसिपल कमिश्नर बल्दिया किमाड़ी सालिक अहमद भुट्टो कहते हैं, बल्दिया किमाड़ी क्रिसमस के मौके पर मसीह बिरादरी को सहूलियात की फराहमी के लिए तमाम तर दस्तियाब वसाइल को बरोए कार ला रही है। क्रिसमस के हवाले से किए जाने वाले कामों का मुआयना करते हुए म्यूनिसिपल कमिश्नर बल्दिया किमाड़ी सालिक अहमद भुट्टो ने कहा कि मसीही बिरादरी को उनके त्योहारों पर साफ सुथरा माहौल फराहम करने के लिए जिस तरह उन्होंने शब रोज़ जिद्दोजहद करके सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाकर मसीही बिरादरी को साफ सुथरे माहौल में क्रिसमस मनाने का मौका फराहम किया। उनका मजीद कहना था कि मसीही मुलाजमीन को तनख्वाहें भी अदा कर दी गई हैं। अक़लियती फोकल पर्सन ने भी इंतजामिया की कारकर्दगी को सराहते हुए कहा कि जिस तरह बल्दियाती अफसरान और अमले ने मसीही बिरादरी को क्रिसमस के मौके पर साफ सुथरा माहौल फराहम करने के लिए जिद्दोजहद की, उसकी जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है। जबकि मौके पर मौजूद बल्दियाती अफसरान ने क्रिसमस के हवाले से किए जाने वाले कामों के बारे में ब्रीफिंग देते हुए बताया कि तमाम मसीही आबादियों और वहां मौजूद इबादत गाहों के अतराफ सफाई सुथराई और स्ट्रीट लाइट्स की तब्दीली और मरम्मत का काम तमाम तर दस्तियाब वसाइल को बरोएकार लाकर मुकम्मल कर लिया गया है। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के MD जुबैर अहमद चन्ना कहते हैं, चर्चेस के अतराफ सफाई सुथराई के इंतजाम बेहतर अंदाज में किए जाएं
और अफसरान चर्च के मुंतजमीन से राब्ते में रहें। क्रिसमस के हवाले से केक काटने की तकरीब के मौके पर एमडी सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड जुबैर अहमद चन्ना ने कहा कि क्रिसमस के मौके पर मसीही मुलाजमीन की जगह आर्जी तौर पर दूसरे मुलाजमीन का इंतजाम किया जाए ताकि मसीही मुलाजमीन अपनी ईद भरपूर तरीके से मना सकें। उनका मजीद कहना था कि तमाम इलाकों में बिलखुसूस चर्च के अतराफ सफाई सुथराई और चूने का छिड़काव यकीनी बनाया जाए। मुलाजमीन किसी भी इदारे की बुनियाद हैं और मोहब्बत और यकजहती की मिसाल हैं। उनकी खुशियों में हम सब शामिल हैं। मजीद बोले, हमारे दरमियान मेहनती और काम से लगन रखने वाले लोग मौजूद हैं। उनके मसाइल हल करना और उनकी खुशियों में शामिल होना तरजीहात हैं। इस मौके पर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑपरेशन तारिक निजामानी और दीगर मुतालिक अफसरान और मुलाजमीन ने शिरकत की। एडमिनिस्ट्रेटर कराची डॉक्टर सैयद सैफुर रहमान और मेट्रोपॉलिटन कमिश्नर शुजात हुसैन की हिदायत पर एंटी इंक्रोचमेंट सेल ने बड़ी कार्रवाई करते हुए सदर में दुकानों के आगे लगाए गए शेड्स और चबूतरे मस्मार कर दिए हैं। बल्दिया उज़्मा कराची एंटी इंक्रोचमेंट सेल ने सदर के इलाके मीर करम अली तालपुर रोड पर तजावुजात के खिलाफ कार्रवाई करते हुए दुकानों के शेड्स और जो बनाए गए दुकानें और उनको सील कर दिया, जबकि नारायणपुरा चर्च रनशोर लाइन से फुटपाथ और रोड से इंक्रोचमेंट की सफाई कर दी गई। एशिया की सबसे बड़ी आबादी कहलाने वाला कराची का इलाका औरंगी टाउन भी बद इंतजामी अमूर का शिकार हो गया है। हुक्काम की नाअहली के बायस औरंगी 5 नंबर समेत मुतादिद शाहराहें बदतरीन टूट फूट का शिकार हैं, जो शहरियों के लिए वबाले जान बनी हुई है। उड़ता गर्दो गुबार और सड़कों की बदतरीन हालत इज़ार, ये मंजर एशिया की सबसे बड़ी आबादी कहलाने वाले शहर कराची के इलाके औरंगी टाउन का है, जो बद इंतजामी उमूर का शिकार होकर तबाही के दहाने पर है। मुतालिका महकमों की नाअहली के सबब औरंगी 5 नंबर समेत मुतादिद सड़कें बदतरीन टूट फूट का शिकार है, जहाँ सुबह शाम के औकात में ट्रैफिक के जाम होने समेत हादसात का होना भी मामूल बन गया है। शहरी कहते हैं कि महसूस होता है कि हम कराची का हिस्सा ही नहीं। सड़क तो बहुत खराब है, क्या करे बाबा, गाड़ी लेके जाते सर में दर्द, हाथ पैर काम नहीं करते, ट्रैफिक बहुत जबरदस्त जाम होते, आदमी परेशान हो जाते, हाथ पैर काम नहीं करते, फिर जगह भी नहीं है, गली भी नहीं है, तो क्या करे, परेशानी तो बहुत है। हुकूमत को चाहिए परेशानी कि हमारी ये रोड बनाई और गरीबों को बीमारियों को परेशानी ना हो। 4 नंबर तक की आ रही है ये सड़क, मगर सही नहीं है, इसकी हालत खराब है। पैसेंजर रिक्शे में बैठे या बड़ी गाड़ी में बैठे तो उसके लिए परेशानी है, उसके कहीं ना कहीं जोड़ो हड्डियों में दर्द ही आएगा और कुछ नहीं होगा। इस वक्त ये हालत है कि आम यंग एज के अंदर भी बाइक चलाने वाले इन बीमारियों में मुब्तला हैं। जगह जगह गड्ढे, वो जगह जगह गड्ढे और डस्टिंग, मिट्टी, धूल, कोई हालात नहीं है। ये रोड डलते हैं, 4 दिन चलते हैं, 1 हफ्ते के बाद डैमेज हो जाते हैं। किस तरीके से बनते हैं, ये ज़रा इनसे पूछा जाए कि कितनी देर रोड चलते हैं, किस चीज़ से बनाते हैं, ये थूक से बनाते हैं, काले आयल से बनाते हैं। औरंगी टाउन की आवाम ने अरबाब इख्तियार से मुतालबा किया है कि आवाम को मयारी सफ़ी सहूलियात फराहम करने के लिए फौरी तबाहाल सड़कों की मुरम्मत को यकीनी बनाए, ताकि शहरी बगैर किसी दुश्वारी के अपनी मंजिल मकसूद पर पहुँच सके। कैमरामैन सैयद ताबिश के साथ अहमद इसाक, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। कराची के इलाके नाजमाबाद पापोश नगर की मरकजी सड़क भी बद इंतजामी अमूर का शिकार होकर तबाही के दहाने पर पहुंच गई। बदतरीन टूट फूट, गहरे गड्ढे और खुले मेन होल्स न सिर्फ हादसात का बाइस बन रहे हैं, बल्कि वहां अहले इलाका भी ज़हनी कर्ब में मुब्तला हो गए हैं। गहरे गड्ढे और ऊंची नीची शाहरा सफरी सहूलियात के लिए कराची का पापोश नगर हुआ नाकारा। ये मंजर 7 नंबर को पापोश लाल मस्जिद से मिलाने वाली मरकजी सड़क का है, जो बदतरीन टूट फूट का शिकार होकर इंतजामिया की आंखों से ओझल है। मरकजी सड़क पर हर गाड़ी हिलती हिलाती, हचकोले खाती अपनी मंजिल मकसूद तक पहुँचने पर मजबूर है। शहरी कहते हैं यहाँ खुले मेन होल्स तक को ढकने वाला कोई नहीं, साथ में सरकारी गर्ल्स स्कूल, जबकि चंद कदम आगे तलबा और तालिबात का कॉलेज है। हमें तो जलील ख्वार कर दिया। अब हालात देखें, पूरे हर जगह ढेर ही ढेर गंदगी का लगा हुआ है और ये हादसात भी जो है ना मामूल बन गए। अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पे बाइक का हादसा हुआ, फैमिली यहाँ पर जो है ना, ये खड्डे देखें आप मेरे पीछे अगर नज़र आ रहे हैं, यहाँ पे कोई ऐसा बंदा नहीं है, हमारा कोई पुरसाने हाल नहीं है, पूछने वाला कोई नहीं है। तरक्याती काम
जब बोल रहे हैं कि हो रहे हैं तो वो दिखाए भी तो सही कि कुछ हो रहा है वाकई। यहाँ आपके सामने ही है, रोज़ का मामूल बन चुका है, कारोबार पहले ही नहीं है, ठीक है, उसके बाद ये आप हमारे पीछे देखें काम बंद पड़ा हुआ है, ये सारा कचरा वगैरह देखें, जाएं तो कहाँ जाएं। यहाँ एक्सीडेंट होता है, यू टर्न की जो गुंजाइश नहीं होती, यहीं से ही रॉन्ग वे भी जाते हैं, यहीं से ही निकल रहे होते हैं। अब वो रॉन्ग वे दूसरों के लिए जो रॉन्ग बन रहा है वो हमारे लिए वबाल बन रहे हैं। हम रोज़ाना की इस मुश्किलात में आके आदी हो के तंग हो रहे हैं। लेकिन हमारी दरख्वास्त यही है, और आप लोग इस चैनल के आप लोगों ने कवरेज करी है, हमारी आवाज़ ऊपर तक पहुँचाएँ ताकि इस मसले मसाइल का कोई हल निकले। रोज़ाना की बुनियाद पर कर करके लड़ना हर चीज़ का हल नहीं है। तो जो बैठे हुए आला अफसरान, उनसे सिर्फ ये गुजारिश है कि इस चीज़ों के ऊपर नज़रसानी करें। रोज़ाना मौत बिल्कुल मजाक बनती जा रही है, कारोबार है नहीं, ऊपर से मजाक। एक तरफ लाइट है, गैस की लोड शेडिंग है, लाइट की ऊपर तरफ से ये चीज़, तो क्या चीज़ रह गई है? खुदकशी के अलावा कोई रास्ता है या नहीं है? अलमिया तो यह है कि वक्त बदला, हुकूमतें बदली, मगर जो ना बदल सकी वो कराची के पापोश नगर की किस्मत है, जहाँ कचरे के अंबार, गहरे गड्ढे और खुले मेन होल्स अहले इलाका के लिए वबाले जान बने हुए हैं। कैमरामैन मंसूर नसीर के साथ अहमद इसाक, मेट्रो 1 न्यूज़ कराची। फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद खबरें जानने के लिए देखते रहिए मेट्रो 1 न्यूज़।